वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 16 जनवरी बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आपके सितारों की मुआवनत और हमायत हासिल होने की वजह से आपको अपने अमली कामों में फ़ायदा होने के अलावा अपने पुराने आइडियाज़ को भी बुरुए कार लाने का मौका भी मिल सकता है। कई एक नए इक़दामात को अमली शक्ल देने में होने वाली कामयाबी आपको दूसरों से मुमताज़ हैसियत अता कर सकेगी। ऐसे मौके पर आपको अगर अपने दोस्तों की जानिब से किसी मदद या ताउन की पेशकश मौसूल होती है तो आपके लिए बेहतर होगा कि आप इसे कबूल कर लें। आपको अपने बारे में दूसरों के तबसरे सुनने और इन्हें अपने बारे में बताने में झिझक नहीं करनी चाहिए, लेकिन एक एहतियात ज़रूर करें कि अपने आप को मज़ीद लचकदार रवैये का हामिल बनाने की कोशिश जारी रखें। टॉरस बुर्ज सौर। आज आपकी हर कामयाबी की बुनियाद आपका एतमाद ही होगा। इसके अलावा अपनी कारोबारी कामयाबियों के लिए आपको दूसरों के मुतहरिक होने से कबल अपने आइडियाज़ को अमली शक्ल देने की कोशिश करनी होगी ताकि इस मस्बत वक्त का माली फ़ायदा उठाया जा सके। आज आपको अपनी शरीक हयात के कुछ ज़ाती मसाइल और मुश्किलात का सद्देबाब करना होगा। इसके अलावा अपने वजदान पर भरोसा करके अपने दोस्तों और दुश्मनों में फ़र्क महसूस करने की कोशिश भी करें ताकि अमली इक़दामात में धोखा न खा सके। अपने आप को बेचैनी से बचाने और पुरसुकून बनाने के लिए आराम ज़रूर करें। याद रखें कि आपको किसी भी दूसरे फ़र्द पर तकिया करने की बजाय सिर्फ़ अपनी खुद एतमादी पर ही भरोसा करना चाहिए। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपको किसी भी मदद के लिए दूसरों के मुंह की तरफ देखने की ज़रूरत नहीं होगी, बल्कि आपके अपने रिश्तेदारों में से कोई तजर्बाकार और सीनियर फ़र्द आपकी माली मुआवनत करने और आपको अपने साथ शामिल करने में मददगार साबित हो सकता है। इस सरगर्मी की वजह से आपका ज़ाती एतमाद बहाल हो सकेगा। किसी दूर दराज के इलाके का सफ़र करने या किसी कारोबारी सरगर्मी को आगे बढ़ाने वाला प्रोग्राम मुलतवी हो सकता है। आप जब अपने नए कारोबार का आगाज़ करने की कोशिश करेंगे तो आपको दूसरों की मदद दरकार होगी। ऐसे मौके पर आपको अपने महबूब या शरीक हयात की मुकम्मल मदद मैसर आ सकेगी, जबकि आपको हिचकिचाहट भरे फ़ैसलों से इज्तनाब करना होगा। कैंसर बुर्ज सरतान। आज आपको दूसरों की शख्सियत और किरदार के बारे में अपने ख़यालात का बरमला इजहार नहीं करना चाहिए, बल्कि इनकी बातों को सुनने की कोशिश करें ताकि सच झूठ को पहचान सकें। इसी दौरान किसी कारोबारी दौरे का मंसूबा भी तैयार हो सकता है। इस मौके पर आपको ना तो गुस्से से काम लेना चाहिए और ना ही तफक्कुरात का शिकार होना चाहिए, क्योंकि ये कारोबारी सरगर्मी आपके लिए माली तौर पर बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकेगी। आपको अपने दिन के आगाज़ से ही अपने तमाम तर मामलात में मोहतात रहना होगा, क्योंकि आपको अपने जहन में मौजूदा कुछ ख़यालात को अमली तौर पर बुरोए कार लाने की वजह से आपकी पुरानी दोस्ती और करीबी ताल्लुकात मुतासिर हो सकते हैं। लियो बुर्ज असद। आज सितारों के असरात के तहत आपको रिश्तों की मजबूती आपके मसाइल के हल में बहुत मददगार साबित हो सकेगी। आपको अपने दोस्तों से मिलकर इनके नज़रियात और ख़यालात से आगाही हासिल करने की कोशिश भी ज़रूर करनी चाहिए। आज शाम में अपनी कारोबारी सरगर्मियों की वजह से आपको कहीं से रकम मौसूल होने का इम्कान है, जो आपकी माली हालत को बेहतर बना सकेगी। आपके मौजूदा ताल्लुकात में मज़ीद बेहतरी आने और अपने प्यार का नशा छा जाने की वजह से आप में तवानाई और काम करने की क़ुव्वत बढ़ सकती है, जिसकी वजह से आपको अपनी फ़नकाराना सलाहियतों के इजहार का मौका भी मिल सकता है और बहुत से माली मफादात का हसूल भी मुमकिन हो सकता है। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج آپ کے لیے بہتر دن ثابت ہوگا اور آپ عمدہ طریقے سے اپنے حقیقی خیالات کو عملی شکل دے سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کے ساتھ کام کرنے والے افراد ممکنہ طور پر آپ سے حسد کر سکتے ہیں اور کسی بھی قسم کی خفیہ سازش کا ارتکاب کر سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو ہوشیار اور چالاک بنا کر ہی آپ ان کی سازشوں سے بچ سکتے ہیں۔ آج آپ کے قریبی افراد میں شامل کسی فرد کی جانب سے آپ کو کسی سازش میں الجھانے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ آپ کو اپنے رویے میں مصلحت پسندی اور صلح جوئی کے اثرات کو نمایاں کرنا ہوگا، ورنہ آپ کی باتوں کا غلط مطلب اخذ کیا جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو بہت زیادہ ذہنی اذیت برداشت کرنی پڑے گی۔ لبرا، برج میزان، اپنی پیشہ ورانہ سرگرمیوں کو آگے بڑھانے اور اپنے حالات سے فائدہ اٹھانے کے لیے آج کا دن بہتر اور مددگار ثابت ہوگا۔ آپ کے لیے بہتر ہے کہ کچھ نئے منصوبوں کا آغاز کر کے اپنے جاری معاملات اور اپنی تخلیقی صلاحیتوں سے ایک ساتھ فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں تاکہ آپ کو کامیابی مل سکے، اور یقینی طور پر آپ اپنے مستقبل کے لیے مستحکم منصوبہ بندی کر سکیں۔ اپنے پیار بھرے سلسلے کو زیادہ جوشیلے انداز میں آگے بڑھانے کی کوشش نہ کریں، ورنہ آپ کے جذبات مجروح ہو سکتے ہیں۔ آج آپ مکمل طور پر توانائی سے بھرپور ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کے ارد گرد موجود افراد اپنے معمولات کو بہتر بنانے اور ان سے لطف اندوز ہونے کے لیے بہت پرجوش ہوں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج اگر آپ نے اپنی تعلیمی حالت کو بہتر بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے تو یقین رکھیں کہ کامیابی آپ کے قدموں تلے ہوگی۔ آپ کی فنکارانہ صلاحیتوں اور خوبیوں کا برملا اعتراف کیا جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے دوسروں کی طنزیہ باتوں کو نظر انداز کرنا بہت آسان ہو جائے گا۔ ایسے موقع پر اپنے اہل خانہ کو کسی طرح نظر فراموش نہ کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے راستے میں کوئی مشکل پیش نہ آئے تو اپنے روزانہ کے معمول کو جاری رکھیں، لیکن اپنے کام میں پیدا ہونے والی لگن اور محویت کو ضرورت سے زیادہ کام کرنے میں خرچ کر کے یا معمول سے زیادہ وقت فرائض کی ادائیگی میں صرف کر کے اپنے پیاروں کی پریشانی کا باعث نہ بنیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج اگر آپ اپنے درپیش مسائل اور معاملات کی جزئیات میں الجھ گئے تو اپنی توانائی اور وقت برباد کرنے کا سبب بن سکیں گے۔ شام میں کسی تقریب میں شمولیت کا موقع مل سکتا ہے، یا پھر آپ کسی رشتہ دار کو ملنے جا سکتے ہیں جہاں آپ کا وقت بہت پرسکون انداز میں گزرے گا۔ آپ کا جوش و جذبہ آپ کی پیار کرنے والی ہستی کو بھی پرجوش بنا سکتا ہے، جس کی وجہ سے اپنے مستقبل کے بارے میں آپ دونوں مل کر جرأت مندانہ انداز میں نئی منصوبہ بندی کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنے جذبات کو پرسکون کرنے کے لیے آپ پیار بھرے عملی اقدامات کرنے میں کمی نہ کریں گے اور کسی نشاط بھری ملاقات کا اہتمام کرنے سے بھی نہ چونکیں گے۔ کیپریکارن، برج جدی، آج آپ کو ایک وقت میں بہت سی مصروفیات کا آغاز ایک ساتھ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے آپ کی توجہ بٹ جائے گی اور منزل کا حصول ممکن نہ رہے گا۔ اس کے علاوہ اپنے گھر والوں کے مشوروں پر بھی عمل کرنے کی کوشش کریں تاکہ کسی قسم کے شکوک و شبہات آپ کو پریشانی یا بے چینی میں مبتلا نہ کر سکیں۔ اپنے تمام معاملات کو نمٹانے میں اپنے موجودہ وسائل کا استعمال کرتے وقت کسی ہچکچاہٹ یا جھجک سے کام نہ لیں، مگر اپنے آرام کی ضرورت کو کسی حالت میں بھی فراموش نہ کریں، کیونکہ اس کے اثرات بہتر نہ ہوں گے۔ حالات کی بہتری کی وجہ سے آپ کو مالی مفادات اور پیشہ ورانہ اہداف کے حصول میں معمول سے زیادہ آسانی محسوس ہو سکتی ہے۔ ایکویریس، برج دل، آج آپ کو دوسروں سے شراکت داری کرنے میں مالی فائدہ مل سکے گا۔
اپنے موجودہ جاری معاملات کا تفصیلی جائزہ لینے کے بعد ہی آپ کو کسی نئی سرمایہ کاری کرنے کی منصوبہ بندی کرنی چاہیے۔ اس کے لیے آج کا دن آپ کے سامنے ہے۔ آپ کو کسی مسئلے پر بات کرتے وقت دوسروں کو اپنی بات سمجھانا بہت آسان ہوگا۔ اس کے علاوہ دوسروں سے تعلقات بھی بہت بہتر رہ سکیں گے۔ دوسروں کی بات غور سے سنیں، پھر اپنے پیار بھرے مستقبل کے بارے میں منصوبہ بندی کرنے کی کوشش کریں۔ آپ مالی فوائد کے حصول کے لیے آج نہ صرف نئے تعلقات بنانے کی کوشش کر سکتے ہیں بلکہ موجودہ مراسم کو مضبوط بنانے کی کوشش میں بھی کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ پائسیز، برج حوت، آج اپنے بہترین خیالات کو بروئے کار لانے کی وجہ سے آپ کو مالی فوائد حاصل ہو سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کی موجودہ ملازمت میں تبدیلی یا کسی نئی جگہ شراکت داری کی پیشکش موصول ہو سکتی ہے۔ آپ کے قریبی افراد میں شامل کوئی فرد آپ کو معمول سے ہٹ کر بہترین تجاویز ہی نہ دے گا بلکہ آپ کے لیے کوئی نہ کوئی عملی راہ منتخب کرنے کی کوشش بھی ضرور کرے گا۔ ایسے حالات میں اپنے شریک حیات سے مشاورت کرنے کی کوشش ضرور کریں، اور ایک اہم بات یاد رکھیں کہ موجودہ وقت کسی قسم کے خدشات پر یقین کرنے یا بے بنیاد شکوک و شبہات کو پالنے کے لیے قطعی طور پر مناسب نہیں ہے۔ ہاں، محتاط رہنا بہتر عمل ثابت ہو سکتا ہے۔